مسئلہ بنا اپنے ساتھی نے شاید مانجا لے دی، اس نے ماشاءاللہ بڑے مخلص آدمی نے، ٹھیک ہے، جماعت کا کام شم بڑا کرتے ہیں، جی جی. اچھا انہاں نا کوئی اسدلہ فروقی صاحب ہیں اتنے جڑا لکھ دی، وہ انہاں نمی مسجد نہ کھوتی بنوائی جی تین انٹر ہوندے والا ایک کھپے کھپے ہاتھ، ٹھیک ہے، تے او انہاں کوئی مسائل کیتا ہے بھی مشرک دی قربانی نہیں ہے لا شریک الا وبی ذالک امرتوانا والی مسلمین، میں تھا پڑھ کے اس چیز کے بارے دسیا ہے، اس میں سپیکر چل رہے سی، ٹھیک ہے، ادھر بریلویاں نے انتشار بریلوی مولوی نے انتشار دلایا جی ہے جی سارے تو مشرق کے فتوی لا رہے ہیں فلان کر رہے ہیں دمکان کر رہے ہیں، گل بات کرنی چاہیے جی. صحیح، جتھے یہ لڈی سان مسجد بنائی ہے سامنے ہی گا رہے بریلوی کا، ٹھیک ہے، وہ آیا مسجد اندر انہوں نے نا کوہر بندے لائے ہیں، ٹھیک ہے، شہر بھائی نے گال کون کرنے لگے ہیں سیسا ہوتا مولوی نے گال کی تھی پہلے فتوی لا رہے ہیں مولوی نے سنیا چاندی وغیرہ چان مارن کی کوشش کی، انہوں نے کوئی مزاحمت وغیرہ کی کیوں مار رہے ہو، بولتے بولتے مسجد باہر آ گئے، مسجد دروازے کے سامنے ہی انہوں کو پسٹل سی، اچھا انہوں نے شاید من جائے اپنا بھائی شہر مارا سر نمان آتی، ٹھیک ہے، انہوں نے نال فائر مار دیتا، اچھا بندے موقع تے شہید ہو گئے، دیکھو وہ ملزم جڑے نے وہ گرفتار ہوئے نے، کوئی نہیں ہلے ہوئے، وہ پکڑے گئے نے گئے اپ ایسے علامہ صاحب اگلے دن پر میرے ایسے ہی گئے تھے، ہاں جی، تو ایتھے اپنا ایس ایس پی سرسواد بھی ایس ایس پی جڑا نا بھی ہے سی، ٹھیک ہے، ڈی ایس پی وغیرہ تھانے والے، ٹھیک ہے، انہوں نے انشاءاللہ ملزمان پکڑا گے،